अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आयशायद ब्लॉग्स। उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे, अपना अपने प्यारों का बहुत ख्याल रख रहे होंगे। जी तो आए हैं हम एक और नए एक्साइटिंग ब्लॉग के साथ। सबसे पहले जी आप लोगों को हैप्पी मदर्स डे। अल्लाह ताला हम सबकी माओं का साया हमेशा हमेशा हमारे सरों पे सलामत रखे, आमीन सुम्मा आमीन। सो उम्मीद है जी आज का दिन आप लोग अपनी माओं के साथ बहुत अच्छे तरीके से सेलिब्रेट कर रहे होंगे। जो खुद मदर्स हैं वो अपने बच्चों के साथ एंजॉय करेंगी। चेरिश दिस ब्यूटीफुल मोमेंट्स। बिकॉज वो कहते हैं ना, खुश रहने के मौके आपको बड़े कम मिलते हैं। सो जब भी मिलते हैं उनको खुश दिली से जो है ना गुजारें और उनको अच्छे तरीके से मनाएं। सेलिब्रेट एवरी सिंगल डे। बीइंग अ मदर, आई एम सो थैंकफुल टू अल्लाह for blessing me with such a cute princess, अल्हम्दुलिल्लाह। सो अल्लाह ताला इसके भी नसीब अच्छे करे और तमाम बेटियों के नसीब अच्छे करे, आमीन सुम आमीन। खैर जी, ये हमारा आज का टॉपिक नहीं है। हम अपनी मदर्स डे की सेलिब्रेशन आपको कल दिखाएंगे, बिकॉज हमारा अभी आज सेलिब्रेशन होगी। सो अभी हमने कुछ भी सेलिब्रेट किया नहीं है, अभी तो हमारा दिन स्टार्ट हुआ है। सो हम आपको अपनी सेलिब्रेशन कल दिखाएंगे इंशाल्लाह कि हमने मदर्स डे कैसे सेलिब्रेट किया। सो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट। उसके लिए आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा। सो क्लिक द सब्सक्राइब बटन, हिट द बेल आइकन, बी अ पार्ट ऑफ आवर फैमिली। जिन लोगों ने न्यू ज्वाइन किया है उन लोगों को वेलकम टू आवर चैनल। सो आज का हमारा टॉपिक है जी, जैसे कि आपने हमारे थंबनेल पे देख ही लिया होगा, कि क्या कनाडा में जॉब्स हासिल करना आसान है या मुश्किल। सो बीइंग लिविंग हेयर फॉर मोर देन ऑलमोस्ट 8 years, मैं कह सकती हूँ कि पहले इट वाजंट हार्ड। ठीक है, कोविड से पहले, आई वुड से कोविड से पहले चीज़ें डिफरेंट थी। आप लिटरली एक जॉब छोड़ते थे, आप 4 जॉबें और अप्लाई करो, 3-4 जगह पे अप्लाई करो, आपको 2-3 जगह से आराम से आपको जो है ना कॉल आ जाती थी, कहीं ना कहीं पे आपको आराम से जॉब मिल जाती थी। अब ऑब्वियसली कोविड के बाद एक तो पॉपुलेशन भी बढ़ रही है, आहिस्ता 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 एवरी ईयर यहाँ पे पॉपुलेशन बढ़ रही है, न्यू इमिग्रेंट्स आ रहे हैं ऑब्वियसली। सो उसकी वजह से स्टूडेंट्स आते हैं, न्यू इमिग्रेंट्स आते हैं। सो जॉब्स बहुत कट डाउन, और कोविड के बाद से वैसे ही जॉब्स बहुत कट डाउन हो गई हैं, बिकॉज रिमोट वर्क हो रहा है। थिंग्स हैव टोटली चेंज्ड। लाइक जो जॉब का कल्चर पहले होता था वो अब टोटली चेंज हो चुका है। लोग वो कहते हैं ना, हार्ड वर्क के बजाय स्मार्ट वर्क कर रहे हैं। सो इट्स इट्स हार्ड बिकॉज ऑफ इन्फ्लेशन एज वेल, और जो यहाँ पे रिसेशन आया हुआ है उसकी वजह से भी। लेकिन अब चीज़ें कदरे बेहतर हो रही हैं, अब इट्स गोइंग टूवर्ड्स एन एंड। मैं रेडियो भी सुनती हूँ, मैं और भी चीज़ें न्यूज़ वगैरह भी देखती हूँ। सो दे आर सेइंग कि थिंग्स आर गेटिंग बेटर नाउ, बिकॉज इंटरेस्ट, एवरीथिंग डिपेंड्स ऑन ऑब्वियसली इंटरेस्ट रेट्स बैंक्स के, और ये सारी चीज़ें इकॉनमी उस पे सारी डिपेंड करती है। सो जैसे ही वो चीज़ें कट डाउन होंगी, इंटरेस्ट रेट्स कम होंगे, इकॉनमी बेटर होगी, जॉब्स ज़्यादा आएंगी, सो ऑब्वियसली चीज़ें रिवाइव होना शुरू हो जाएंगी। सो होपफुली इन द फ्यूचर चीज़ें बेटर होंगी। लेकिन अभी भी मैं, जो नए लोग हैं या जो लोग जॉब सीख कर रहे हैं, मैं उनको यही रिक्वेस्ट करूँगी और यही सजेस्ट करूँगी कि उन एरियाज़ में जाके जॉब्स ढूंढें जहाँ पे पॉपुलेशन कम है, जहाँ पे लोग कम मूव होते हैं। इवन इफ़ यू आर लिविंग इन ओंटारियो, देयर आर सर्टन प्लेसेस के जहाँ पे पॉपुलेशन बहुत कम है। हर बंदा अब GTA में ही कोशिश करता है कि वो GTA के अराउंड ही रहे। बट देयर आर सो मैनी, ओंटारियो इज़ सच अ बिग प्रोविंस कि उसमें बहुत सी ऐसी सिटीज़ हैं जो अभी भी, मतलब वहाँ पे जॉब्स कम नहीं है लेकिन वहाँ पे पॉपुलेशन कम है और घर सस्ते हैं और भी और चीज़ें हैं। सो ट्राई एंड मूव देयर। अगर आप नया स्टार्ट कर रहे हैं, सो यू कैन स्टार्ट फ्रॉम देयर। अगर आपके पास अभी जॉब नहीं है तो आप यहाँ रहने के बजाय वहाँ रह सकते हैं, ताकि आपको जॉब्स अच्छी मिलें, अच्छा आपको वो कहते हैं ना अपॉर्चुनिटीज़ मिलें, रादर देन यहाँ पे आप 6-8 महीने बगैर जॉब के गुजारना, इट्स टू हार्ड। सो
اور سروائیو کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے آج کل. تو ایک مہینہ گزارنا جاب کے بغیر بہت مشکل ہے. جن لوگوں کی جاب جاتی ہے ان کو پتہ لگتا ہے. جب ایون گھر میں کمانے والے جب 2 بھی ہوں نا, تب بھی اگر ایک کی جاب کٹ ہو جاتی ہے سو وہ ارننگ آپ کی ہاف ہو جاتی ہے. اور پھر لوگ لٹرلی جو ہے نا کچھ 100 چیزیں ہیں. بچوں کا آپ نے ڈے کیئر لیا ہوا ہوتا ہے. جب آپ 2 بندے ارن کرنے والے ہوتے ہیں تو پھر آپ کی انکم اتنی ہائی ہوتی ہے کہ آپ کو سبسڈیز وغیرہ نہیں ملتی وہ ڈے کیئرس کے لیے یا بچوں کے بیفور اینڈ آفٹر اسکول کے لیے. بیکاز وہ بھی تو ایک رسپانسبلٹی, آپ بچوں کو اکیلے گھر میں نہیں چھوڑ سکتے یہاں پہ. سو اس کے لیے آپ کو ان کی ڈے کیئر کا پے کرنا پڑتا ہے. سو وہ بھی ایک خرچہ ہے. پھر انشورنس ہے, گاڑی کی انشورنس ہے, گھر کی انشورنس ہے اگر آپ کا گھر اون کرتے ہیں آپ. اس کے علاوہ آپ کی اگر گاڑی آپ نے فائنینس کی ہوئی ہے, لیز کی ہوئی ہے, وہ خرچہ ہے. پھر اس کے بعد آپ کا فون کا بل, گروسریز, فیول, آل دیٹ ایڈز اپ. اور جب جہاں پہ 2 ارننگز میں سے ایک ارننگ رہ جائے گی تو وہ چیزیں آپ کو خرچے بھی اپنے کٹ ڈاؤن کرنے پڑیں گے. لیکن آپ اتنی جلدی وہ سارے خرچے کٹ ڈاؤن نہیں کر سکتے. ظاہر ہے اب آپ دونوں نے فون رکھا ہوا ہے تو وہ فون از اے نیسیسٹی. جاب ہے نہیں ہے, جاب فون تو چاہیے. لائک آپ نے آگے بھی تو جابس اپلائی کرنی ہے, آگے بھی تو جانا ہے. سو یو شوڈ ڈیفینیٹلی تھنک اباؤٹ موونگ ٹو سچ پلیسز جہاں پہ پاپولیشن کم ہو لیکن جاب اپرچونیٹیز زیادہ ہوں. اپنی ریسرچ کر کے آئیں اور کوئی نہ کوئی ایسی اسکل آپ کے پاس ہو. میں کہتی ہوں ایون آپ لوگ, میں پہلے بھی اس چیز پہ بات کر چکی ہوں کہ اگر آپ کوئی وائٹ کالر جاب نہیں کر رہے نا, لیکن اگر آپ کے پاس کوئی بلو کالر جاب ہے تو اس میں بھی آپ کے پاس کسی چیز میں ایکسپرٹیز ہیں. لائک جیسے آپ کی پلمبنگ ہوگی, الیکٹریشین ہوگی, کوئی شارٹ کورسز آپ کر لیں یا کسی پڑھائی کی طرف چلے جائیں تو ایٹ لیسٹ آپ کا تھوڑا سا وہ کہتے ہیں نا آپ سسٹم میں آ جاتے ہیں یہاں پہ. سو اس کے لیے اب یہ دیکھیں جی, یہ ہم کاسکو میں پھر رہے تھے. سوری میں بیچ میں کٹ کر رہی ہوں, لیکن یہ ہم کاسکو آئے تھے اور آج ویکینڈ کا دن ہے اور یہ ساری دنیا ایسے لگتا ہے پورا شہر اٹھ کے جو ہے نا کاسکو میں آ گیا. اتنا رش تھا کہ میں نے جو 2 چیزیں اٹھائی تھی میں نے وہ بھی واپس رکھ دی. میں نے کہا بس یہاں سے باہر نکلو. ہمیں باہر نکلنے کے لیے جو ہے نا, اندر آ کے باہر نکلنے کے لیے ہمیں 20 منٹ لگ گئے تھے. کوئی چیز پے نہیں کی, کچھ بھی نہیں کیا. پے کرنے کے لیے تو گھنٹے گھنٹے کی لائن کا ویٹ تھا. سو اب ظاہر ہے کیونکہ کاسکو پہ ان لوگوں کو چیزیں ریزنیبل ملتی ہیں, بلک میں ملتی ہیں, پرائسز کم ہوتی ہیں, اس لیے ہر دنیا جو ہے وہ کاسکو جاتی ہے, کاسکو سے جا کے بائی کرتی ہے. سو اسی طرح سے سسٹمیٹیکلی چیزیں چلتی ہیں. اب آپ آ کے کہیں کہ جی آپ آتے ساتھ جو ہے وہ برانڈیڈ چیزیں یوز کرنا شروع کر دیں گے, برانڈس پہ چلے جائیں گے تو اٹس ناٹ پاسبل. آپ کو کہیں نہ کہیں سے کسی نہ کسی بیسک چیز سے اسٹارٹ لینا پڑتا ہے. اس کے بعد جا کے آپ کو جابس ایزیلی ملتی ہیں. اور جابس حاصل کرنے کے لیے یو شوڈ ناٹ جسٹ ریلائی آن ون پلیٹفارم. میں نے وہ بھی لوگ دیکھے ہیں جو جابس اپلائی کرتے ہیں, کہتے ہیں ہاں جی ہم نے جاب اپلائی کی ہے اور 5 دن ہو گئے ہیں, 4 دن ہو گئے ہم نے جاب اپلائی کی ہے, کوئی جواب نہیں آیا. میں کہتی ہوں کتنی جابیں اپلائی کی ہیں؟ جی ایک جاب اپلائی کی ہے. مجھے ہوتا ہے کہ یو شوڈ کیپ ٹرائنگ ایوری سنگل ڈے. میں جاب کر بھی رہی تھی تب بھی میں, اگر میں نے دوسری جاب میں ڈھونڈ رہی ہوں سو آئی آلویز ٹرائی ٹو اپلائی. میں نہیں دیکھتی, میں اپنا سی وی نہیں چینج کرتی, میں اپنا کوئی چیز نہیں چینج کرتی. جو میرا ایک سیٹ اسٹینڈرڈ کا سی وی بنا ہوا ہے وہی سی وی پہ میں اوبیسلی میں ایک ہی فیلڈ میں جاب اپلائی کر رہی ہوں. میں کوئی ڈفرینٹ فیلڈس میں تو کر نہیں رہی کہ میں بار بار اپنے سی وی کو, اپنی ایکسپیرئنس کو چینج کروں. سو I just used to apply on any new jobs posted on Indeed every day, any new jobs posted on LinkedIn every day related to my fields, every new jobs posted on any other job agencies جیسے کہ رابرٹ ہاف ہوگی, رینسٹیڈ ہوگی, کیلی سروسز ہوگی. So there are lots and lots of job sites جہاں پہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں. لینک ہے, اس کے بعد بہت سی جاب ایجنسیز ہیں جو ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں. سو بکاز ان کا بھی انٹرسٹ ہوتا ہے, وہ آپ کو جاب دلوائیں گے تو ان کو پے ملے گی, تو ان کو ان کی وہ کہتے ہیں نا ان کا صلہ ملے گا. سو دے ٹرائی اینڈ ہیلپ یو آؤٹ بیکاز دے ہیو دیئر اون انٹرسٹ ان اٹ. سو گڈ لک جی, جو لوگ جاب سیکھ کر رہے ہیں ان کو آئی وش گڈ لک. اینڈ
دس واز مائی ٹوڈیز شارٹیسٹ ولاگ. سو امید ہے آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. مجھے میری بیٹی کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے. ملتے ہیں ہم آپ سے اپنے اگلے ولاگ میں. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ. خوش رہیے, خوشیاں بانٹیے, اور ہیپی مدرس ڈے ونس اگین.